نعیم صاحب گئے ہوئے، حکم کریں کیا؟ وہ میرا آرڈر تھا 10 کلو بریانی اور پڑھنا اپنا اپنا، تم نئی روشنی کے اسٹوڈنٹ ہو جہاں سے انگریزی 8ویں کلاس سے اسٹارٹ ہوتی ہے، ادھر آپ کا جو آرڈر تھا نا وہ اس کی طرف 40واں تھا، ہم نے اس کی طرف پہنچا دیا ہے، کیونکہ مجھے پتا چلا ہے آپ بڑے امیر آدمی ہیں تو آپ کو اور بنا دیں گے آرڈر۔ تنظیم کی بات نہیں ہے، مجھے شام میں دینا ہے، میرے گھر میں مہمان بیٹھے ہوئے ہیں، میں اس کا کیا کروں گا بھائی؟ ایک ڈیڑھ ماچھ کی دال کی تیاری دے دوں؟ کیا دماغ خراب ہو گیا بھائی تمہارا؟ ماچھ کی دال کون کھائے گا یار؟ غازی صاحب آ گئے، ان کا 10 کلو کڑھائی کا آرڈر نکال جلدی سے۔ غازی والا، ہاں آپ نے بولا تھا یہ غازی کیا جا کے وہ دے دینا، کہاں میں تو لنگر کرا غازی بابا کی درگاہ پہ۔ میں غازی، اس کا نام ہے عبداللہ شاہ غازی، پہ لنگر کر کے آ گیا تو سر وہ دروازے کھلے رہ گئے، یہاں کے کتے نے منہ مار لیا آج، آپ کے دیکھا وہی وہی ہیں ان کا مانتا، اور کتے بھی لوسی تھے بھائی۔ بھائی مذاق کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو بھائی؟ گھر میں فنکشن تھا، یہ کیا کر رہے ہو؟ سر اب میں یہ کیا کروں، کتے نے مین مین بوٹیاں کھا لی آپ کی جو دیکھ کی تھی نا۔ کام کرے نا، ایک کام کرے، اب تمہارے یہاں گھر میں کیا پکتا ہے؟ پالک، پالک آلو، آلو پالک پکا ہوا فوراً۔ کتنا بندہ، کتنا بندہ بتاؤ، اپنے گھر لے جاؤ پالک آلو، یار میں کیا کروں گا پالک آلو کا؟ تو سر ایک فیسلٹی دے رہے ہیں نا آپ کو، فیسلٹیز کیا؟ میں نے پیسے دیے ہوئے ہیں یار، بندہ ہے غازی، میں سمجھا آپ نے غازی کو بولا۔ ابے بھائی کوئی لانا لانتی آدمی ہے بھائی تو، لانتی کی کیا بات ہے یار؟ اسپاٹ میں نے بتایا تھا وہاں ڈیلیور کرو گے، آپ کہاں دے کے آئے بھائی؟ میرے آرڈر کا کیا ہوگا؟ میرے گھر میں لوگ بیٹھے ہوئے، کیا کیا کھائیں گے، کیا کروں گا میں؟ عزت کی بات، ہاں یہ تو عزت کی بات ہے، عزت بہت زیادہ ہے، یہ تو انسلٹنگ بات ہے کہ آرڈر ٹائم پہ نہیں آیا۔ آپ ایک کام کریں نا، ان سب کو بولے تھا آپ اتنے غیر ذمہ دار، تو میں آتا ہی نہیں بھائی۔ نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے، یہ ہوا ہے اچانک ہوا ہے، آپ یا تو سب کو فون کر کے بولے کہ گھر سے شاپر میں لے کے آؤ اپنا کھانا۔ کیٹرنگ کا مالک کون ہے بھائی؟ بھائی بھائی مالک گیا ہوا ہے، مالک گیا ہوا، دیکھو میری بات سنو، دنیا جاہل دیکھ نہیں رہا، دنیا آگے سے اسپائس بناتی ہے، پیچھے سے بنایا ہوا ہے۔ یہاں پہ پھر کوئی آرڈر نہیں ہوگا یار، سر اب میں کیا نہیں کر سکو گے، یہ سب اٹھا کے پھینک دوں گا۔ ہاف فرائی ہوئی ہوئی ہیں، ساری ہاف فرائی ہیں، سب آرڈر یہ بک ہوئے ہوئے، لاک ہوئے ہوئے، جن کے پاس جانا ہے اب میں کیا کروں، میں مجبور ہوں۔ جیسے میرا آرڈر کہیں گیا ہے نا، ویسے یہ بھی کہیں نہ کہیں بھجواؤ، میرا بھی کہیں۔ میں کمٹمنٹ کا پکا ہوں سر، آپ ایک کام کر رہے تھے، اب ایمرجنسی والی بات ہے نا، کیا مہمان وغیرہ بیٹھے ہوئے سناٹا، ایک کام کر، مسالہ پیاز چیزیں دے، آپ گھر پہ بنا لیں، آئے شادی لگی پڑی ہے، یہ نمک لے لینا، بھائی دے تو رہے نا آپ کو، اب کھانا چاہیے، کس بات کا دینا ہے؟ سر میری بات سنیں سر، آپ آپ بات کو بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، سب کو معاف کریں گے، سب کو معاف کروں گا، خامہ خائی کے لیے بتا دیا میں نے، میں بتا رہا ہوں چائے نہیں بننے دوں گا، اس کے کولے جل جاتے ابھی۔ مذاق کر رہے ہیں بھائی، ایک سیکنڈ، مذاق کر رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں بھائی، میرے بھائی ایک سیکنڈ، ہائپر نہیں ہو، آپ کی دیکھ یہی ہے، ہم کیٹرنگ والے نہیں ہیں، میرے بھائی کیٹرنگ والے نہیں ہیں، مذاق کر رہے ہیں، وہ کیمرہ لگا ہوا ہے، پوری دنیا اس ٹائم آپ کو دیکھ رہی ہے سر، ہائپر نہیں ہوئے، کیمرہ لگا ہوا، ہاتھ ہلا دے، ہاتھ ہلا دے، اور یہ بولتے ہیں پی فور پکاؤ کو سبسکرائب کریں، پی فور پکاؤ کو سبسکرائب کریں۔